ख़त्मी मर्तबत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की आमद पाक हुई, आपको मैं अपनी तरफ से और अपनी टीम की तरफ से आज के इस पुरनूर और रूह परवर प्रोग्राम जिसका उन्वान है जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, इसमें खुशामदीद कहता हूँ। सामाईन मोहतशम, रबीउल अव्वल शरीफ का चांद आसमान दुनिया के उफ़ुक़ पर तलू होता है। पूरी कायनात में जहाँ भी अहले ईमान बसते हैं उनके चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखर जाती हैं। आका की आमद पर महफिलें सजने लगती हैं। गलियां करिया करिया, गांव गांव, मुल्क मुल्क, बर आज़मों के बर आज़म दरूद व सलाम की सदाओं से गूंज उठते हैं इस अकीदे और ईमान के साथ कि निगाह राह में बिछा दो कि आप आते हैं, दिलों को फर्श बना दो कि आप आते हैं। बुतान काबा विलादत का सुन के बोल उठे, सरे नयाज झुका दो कि आप आते हैं। और इन्हीं अकीदतों और मोहब्बतों के साथ आज की हमारी ये बज़्म सजी है जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान पर। आका क्या आए, सारी कायनात की रुत ही बदल गई जब हम जश्न आमद रसूल करते हैं। ईमान वालों, अगर दिल की आंख से देखा जाए और असहाबे फितरत को पढ़ा जाए, जिनको अल्लाह ने अक्ल सलीम भी दी है, दानिश भी दी है, वो किसी रंग, नस्ल, कौम या मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, जब वो मेरे और आपके आका व मौला जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक का मुताला करता है तो वो इस नतीजे पर पहुँचता है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद ने इंसान की काया पलट दी। एक मौका पर हज़रत इकबाल का सफ़र हुआ और जब आप गुज़रे, आपकी नज़र पड़ी हिजाज़ मुक़द्दस के सहराओं पर, तो उस वक्त आपने एक आफाकी जुमला कहा जो आज भी किताबों में हज़रत इकबाल के हवाले से उनका एक मुकम्मल इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मबनी अगर मैं कहूँ हवाला बन गया तो बेजा न होगा। सहराए अरब से मुखातिब होकर हज़रत इकबाल ने कहा था, ए अरब के खित्ते तू बेआबो गया वादी था, अगर मेरे आका तुझ पर ना आते तो आज तुम्हें कोई पूछने वाला ना होता। तू मरहूने मिन्नत है उस आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद की कि अगर मेरे आका की आमद ऐ सहराए अरब तुम पर न होती तो शायद कोई तेरी तरफ देखता भी ना। वो आका आए और पूरी कायनात के इंसानों के लिए तुझे मेरे आका व मौला ने तहजीब व तमद्दुन का गहवारा बना दिया। ईमान वालों, जश्न आमद रसूल हुई जिनके सरों पर दस्ते शफकत रखने वाला नहीं था और माँ बाप की शफकत से वो महरूम हो चुके थे। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके सरों पर हाथ रखा और फरमाया, याद रखना अगर इनके वालिद दुनिया में नहीं, वालदा दुनिया में नहीं, तो मैं तो वो हूँ जो यतीमों का वाली बन के आया हूँ। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नस्ल इंसानी की तवज्जो इस तरफ मबजूल कराई जो ख्वाब गफलत में सोई हुई थी। आका ख़त्मी मर्तबत ने फरमाया, जब यतीम के सर पर हाथ रखो, जितने बाल तुम्हारे हाथ के नीचे आएंगे अल्लाह तुम्हें नेकियां अता करेगा। आज दुनिया के यतीम उस दुर्र यतीम की आमद पर ये नगमे गा रहे हैं, खुशी है आमना के लाल के तशरीफ लाने की। मेरी माएँ बहनें जो इस वक्त अक्रॉस द वर्ल्ड हमारा ये प्रोग्राम देख रही हैं, उनकी खिदमत में गुजारिश करूं कि औरत को निहायत हकीर नज़र से देखा जाता था, मंडियों में बेचा जाया करता था, तजलील की जाती थी। मेरे आका ने उन्हीं औरतों को एक मर्तबा फिर अपनी रहमत बड़ी चादर में उनको इज्जत की जगह दी, उनको माँ के लक़ब से पुकारा, बेटी के लक़ब से दिया। और वो बेटी मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, बेटियां अल्लाह की नेमत होती हैं। वो लोग जो अपनी बेटियों को जिंदा दरगोर कर देते थे वही लोग थे कि जब उनकी बेटियां आती वो अपनी बेटियों के इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाते थे। गर्ज शोबाए ज़िंदगी से हर फर्द को मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसका असल मकाम और उसकी वो जो अज़मत थी जो अल्लाह ताला ने हज़रत इंसान के सर पर करामत का ताज रखा था, उस पर मेरे आका ने लाकर खड़ा कर दिया और दुनिया वालों को बताया कि यतीम भी तुम में से हैं।
बेटियों की इज्जत करो, माओं की इज्जत करो, अजवाज की इज्जत करो, मस्कीनों की इज्जत करो, यतीमों की इज्जत करो, जिनका कोई पूछने वाला ना हो उनको सीने से लगाओ। यही तो इंसानियत का जेवर है। तो आज अगर पूरी दुनिया में बिला तफरीक मज़हब व मसलक और रंगो नस्ल में ये गुफ्तगू आपके सामने कर रहा हूं, मुझे यहां पर एक शेर याद आ गया दिलूराम कोसरी का, जो पहले हिंदू हुआ करते थे और फिर आका ने करम किया धारा इस्लाम में दाखिल हुए। किसी ने दिलूराम कोसरी से पूछा, रबिउल अव्वल आता है, दिलूराम कोसरी तू तो हिंदू है, तुझे क्या जरूरत कि तू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और अहले ईमान के नबी आखिरुज़्ज़मां की तू मनक़बत पढ़ता है, नाते पढ़ता है, कसाइद पढ़ता है। मुसलमान भी उससे पूछते थे कि तू तो हमारे अकीदे से ताल्लुक नहीं रखता, तुझे क्या चीज मजा देती है कि तू आका खत्मी मर्तबत का तस्करा करता है। तो दिलूराम कोसरी कहता है, अगरचे मैं हिंदू हूं लेकिन मैं इस अकीदे के साथ कि सिर्फ नबी तुम्हारे लिए तो नहीं, इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं। अरे सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पे इजारा तो नहीं, आका सबके लिए हैं, कायनात के जर्रे जर्रे के लिए हैं। इसी बज़्म मोहब्बत में सिलसिला गुफ्तगू भी जारी रहेगा। चलता हूं अपने मेहमानों के तारुफ की तरफ। मेरे पहले मेहमान मेरे बड़े मोहतरम दोस्त, अल्लाह ताला ने बेशुमार खूबियों से नवाजा, बड़ा अच्छा लिखते भी हैं और पढ़ते भी हैं। अल्लाह ने इनको कई सलाहियतों से नवाजा है। मोहतरम सैयद अल्ताफ हुसैन शाह साहब काज़मी, आपको मैं प्रोग्राम जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दूसरे मेहमान वो भी मोहताज तारुफ नहीं है, बरतानिया में पहली मरतबा आमद हुई, शमए शबिस्तान मोहब्बत के एक रोशन चराग हैं और जब भी सरकार की सना होती है अल्लाह ताला ने इनको भी एक खसूसी मलका दिया है। पाकिस्तान से तशरीफ लाए मेरे मोहतरम मेहमान कारी शायर महमूद साहब, मैं आपको भी आज के प्रोग्राम जश्न आमद रसूल में खुश आमदीद कहता हूँ। और जितने मेरे देखने वाले माएँ बहनें बुजुर्ग नौजवान साथी हैं उन सबको खुश आमदीद कहता हूँ। जितने वो मेरे आका इतने आपके भी आका हैं। कायनात के जर्रे जर्रे के लिए वो मौला बन के आए, वो रहमत बन के आए। चलते हैं अल्ताफ काज़मी साहब की तरफ और उनसे आज के प्रोग्राम की मुनासबत से सुनते हैं सरकार अलैहिस्सलाम का जिक्र पाक। आप भी अगर अपनी मोहब्बतों का इजहार करना चाहें तो टेलीफोन लाइनें खुली हैं, आप भी अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं। जी शाह साहब। बहुत शुक्रिया मती साहब, क्योंकि सरकार की आमद के दिन हैं और आपने जैसा कि फरमाया है कि रसूलुल्लाह के जश्न आमद पे न सिर्फ इंसान बल्कि कायनात का ज़र्रा ज़र्रा सरकार की आमद पर खुशियों का इजहार कर रहा है। तो मैं भी उस खुशी में अपने आप को शामिल करूँगा और अपने तमाम नाजरीन को शामिल करते हुए सरकार की विलादत के हवाले से चंद अशार जो हुजूर के मिलाद पाक के निस्बत से हैं मैंने कहे हैं, वो आपने और अपने तमाम नाजरीन की नज़र करता हूँ। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं। लोग मिलाद मनाते हैं कि आप आते हैं। उनकी आमद के पयामी हैं सबा के झोंके, उनकी आमद के पयामी हैं सबा के झोंके। फूल शाखों को हिलाते हैं कि आप आते हैं। चांद तारों में
نصیراج بڑی ہلچل ہے، چاند تاروں میں نصیراج بڑی ہلچل ہے، یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ سبحان اللہ۔ ایک پنجابی نعت کے چند اشعار۔ ماشاءاللہ۔ خوش نے سب غم دے مارے اج آئے محمد، خوش نے سب غم دے مارے اج آئے محمد، مل گئے سب نو سہارے اج آئے محمد، مل گئے سب نو سہارے اج آئے محمد، حوا تے مریم نے آئیاں بن کے سونیاں تیریاں دائیاں، حوا تے مریم نے آئیاں بن کے سونیاں تیریاں دائیاں، تے دین سلامی چن تارے اج آئے محمد، دین سلامی چن تارے اج آئے محمد، سج گئیاں مکے دیاں گلیاں، سج گئیاں مکے دیاں گلیاں، لائیاں تھے سرکار نے تلیاں، لائیاں تھے سرکار نے تلیاں، پورا کر دیا نے نظارے اج آئے محمد، پورا کر دیا نے نظارے اج آئے محمد، اے دنیا سورج چن تارے لوح قلم تے کل نظارے، سبحان اللہ سبحان اللہ، اے دنیا سورج چن تارے لوح قلم تے کل نظارے، یار اپنے تو رب وارے اج آئے محمد، یار اپنے تو رب وارے اج آئے محمد، زلزلہ وچ کفر دے آیا تے نور نبی دا ہر تھاں چھایا، نور نبی دا ہر تھاں چھایا، تے ٹہ گئے کسرا دے منارے اج آئے محمد، خوش نے سب غم دے مارے اج آئے محمد، گھر وچ او دے چانن لایا، گھر وچ او دے چانن آیا، تے سوہنے لے آ ڈیرا لایا، بخت حلیمہ دے سوارے اج آئے محمد، بخت حلیمہ دے سوارے اج آئے محمد، ساڈے تے انعام خدائے ہووے خفا جے
کوئی خفائے تسی مارو خوشیاں دے نعرے اج آئے محمد. اور مقطع مدنی صاحب کا پیش کرتا ہوں. الطاف تے مدحا خان نبیے عہدے تے احسان نبیے. الطاف تے مدحا خان نبیے عہدے تے احسان نبیے. عہدہ تے بیڑا ہی پارے اج آئے محمد آئے محمد آئے محمد. ماشاءاللہ جزاک اللہ. سید الطاف حسین شاہ صاحب کاظمی نہایت ہی پردرد پرسوز اور عشق و محبت میں ڈوبا ہوا اپنا ہی کلام آپ کی نظر کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ ان کے ذوق اور شوق میں مزید رفعت نصیب فرمائے ان کو. سامعین محتشم، جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا آج کا ہمارا یہ پروگرام ابو لہب تاریخ میں دشمن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک بڑا نمایاں نام ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی دعوت کے لیے بلایا، کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا ودخل الجنہ. لا الہ الا اللہ کہہ لو، فلاح پا جاؤ اور جنت میں داخل ہو جاؤ. اور جب ہم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی زندگیاں اٹھا کر دیکھتے ہیں، اہل بیت پاک کی زندگیاں اٹھاتے ہیں، اور آج بھی اولیاء اللہ کے آستانوں پر جائیں تو یہ وہ ہستیاں تھیں جنہوں نے اپنا اوڑھنا بچھونا احکامات خداوندی اور تعلیمات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا. آج یہی وجہ ہے کہ کہیں سے بھی جب سکون کی دولت نہیں ملتی، اللہ والوں کے مزارات پر لوگ جا کے سکون لیتے ہیں. بتانا یہ چاہتا ہوں کہ آدم علیہ السلام کو اللہ نے جنت سے زمین پر بھیجا اپنا نائب بنا کر. انسانیت کا سلسلہ شروع ہوا کہ وہ جنتی ماحول جو وہاں پر تھا وہی ماحول اس زمین پر بھی بنے. اور بلا شبہ صحابہ کرام کی زندگیاں ہم اٹھائیں تو انہوں نے اس زمین میں رہ کے دنیا اور آنے والی نسلوں جنت کا ماحول فراہم کیا. آج اولیاء اللہ کے مزارات پر جائیں سکون ملتا ہے، ان کے تذکرے ہوتے ہیں، ان کی سیرتیں بیان ہوتی ہیں. وہ جنت کا ماحول آج بھی ہمیں میسر ہے اگر ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات پر عمل کریں. بتانا یہ چاہتا ہوں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ دعوت دی فلاح کی، آؤ اللہ کی طرف، تو زبانی کلامی نہیں، لا الہ الا اللہ کہنا آسان ہے، اس پر عمل کرنا بڑا مشکل ہے. لیکن اگر اللہ بندے کو توفیق دے دے اور اس کے دل میں سچائیوں کے حصول کی تڑپ ہو تو یہ مشکل کام وہ اللہ اپنے بندوں پر آسان کر دیتا ہے. اجر بھی پھر انہی کے لیے ہوتا ہے. آقا نے یہ دعوت دی، ابو لہب اس مجمع میں کھڑا تھا، اس نے انگلی اٹھائی اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کر کے کہا کہ اے محمد معاذ اللہ آپ تباہ ہو جائیں. بس یہ کہنے کی دیر تھی کہ میرے آقا تو نہیں بولے رحمت للعالمین تھے، اللہ کے جلال کے تیور بدل گئے اور جلال الہی جناب جبریل امین کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے. جبریل امین آئے اور وہی لے کر اترے. سورہ لہب آج آپ بھی اٹھا کے دیکھیں تو آپ پر یہ حقیقت منکشف ہوگی. اس نے تو انگلی اٹھائی تھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کہ معاذ اللہ آپ ہلاک ہو جائیں، اور جبریل وہی لے کے آئے تبت یدا ابی لہب وتب. اے ابو لہب تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں. تو کون ہوتا ہے کہ میرے محبوب کو بد دعا دینے والا، جو تمہاری آنے والی نسلوں کو بھی اپنے دامن میں چھپا کر میری کچہری میں لے کر آئے گا، اور میں اپنے محبوب کی وجہ سے ان پر بھی نظر کرم کروں گا. ارے تیری کیا جرت کہ تو میرے محبوب کو کہے کہ تو ہلاک ہو جائے. انگلی اٹھی تھی، ہاتھ اٹھا تھا. اللہ نے فرمایا تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائے. ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، نہ اس کا مال اس کے کام آیا اور نہ اس کا کسب اس کے کام آیا. آج بھی آیات قرآنی کا اگر آپ مطالعہ کریں تو یہ حقیقت کھل کے سامنے آ رہی ہے ایمان والو کہ وہ مال
کسی کام کا نہیں ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کے نام پر خرچ نہ کیا جائے۔ اگر کام کا ہوتا تو یہ وہ مالدار تھے، یہ وہ اپنے وقت کے معزز تھے جو دولت کے بلبوتے پر اپنے آپ کو سردار سمجھتے تھے، لیکن اللہ نے ان کی ساریاں سرداریاں خاک میں ملا دی۔ کہا نہ تمہارا مال کام آیا، نہ تمہارا کسب کام آیا۔ سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب، نہ صرف تو بلکہ تیری بیوی بھی آگ کی لپیٹ میں رہیں گے۔ اور یہ انداز اللہ نے قرآن میں بیان کیے، بتانا یہ چاہتا ہوں کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے دل میں بغض رکھتا ہے، کینہ رکھتا ہے، اللہ اس کو رحمت کی نظر سے نہیں دیکھتا، غضب کی نظر سے دیکھتا ہے۔ مولا اس نے تو انگلی اٹھائی اور آپ نے کہا دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، کہا بتانا یہ چاہتا ہوں کہ میرا محبوب ہے، کوئی تمہارے محبوب کے خلاف بات کرے تم گوارا نہیں کر سکتے، یہ تو مقصود کائنات بن کے آئے ہیں، یہ تو جانے کائنات بن کے آئے ہیں۔ یہی ابو لہب، انہی کے بارے میں آتا ہے، اٹھائیے بخاری شریف، اور صاحبان علم و حکمت پر یہ بات مخفی نہیں ہے۔ چچا تھے، سکے چچا تھے میرے اور آپ کے آقا و مولا کے۔ صوبیہ یا سویبیہ آپ کی لونڈی جب میرے اور آپ کے آقا کی ولادت ہوئی تو آئی اور اس نے خوشخبری دی کہ آپ کے بھائی عبداللہ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے۔ ابو لہب نے جب یہ سنا تو اپنی یہ انگشت شہادت جو تھی یہ اٹھائی، کہا جا تو نے مجھے بھتیجے کی خوشخبری دی، میں نے تمہیں آج کے بعد آزاد کر دیا۔ اس لونڈی کو جب آزاد کیا تو محدثین کرام نے اس کو اپنی کتابوں کی زینت اس واقعہ کو بنایا ہے کہ ابو لہب کو خواب میں دیکھا گیا۔ پوچھنے والے نے حال دریافت کیا کہ کیا حال ہے ابو لہب تمہارا؟ کہا کفر کی وجہ سے دوزخ کی آگ میں گرفتار ہوں، مگر اتنی بات ہے کہ ہر پیر کو میرے عذاب میں تھوڑی سی تخفیف ہو جاتی ہے۔ پوچھنے والے نے پوچھا ارے تیرا کھلا کفر، کھلی آیتیں تیرے بارے میں نازل ہوئی، آگ کے عذاب میں تو گرفتار ہے، ارے پیر کے دن تجھے کائے کو تیرے عذاب میں تخفیف ہوتی ہے؟ تو ابو لہب کہنے لگا ہوا یوں تھا کہ میرا بھتیجا محمد بن عبداللہ جب پیدا ہوا، میری لونڈی نے آ کے مجھے خبر دی میرے مالک آپ کا بھتیجا پیدا ہوا ہے، تو میں نے یہ انگلی کے اشارے سے اس کو آزاد کر دیا۔ سارا سال سارا ہفتہ مجھ پر عذاب ہوتا ہے، لیکن پیر کے دن وہ سات آتی ہے جس سات کو محمد بن عبداللہ پیدا ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس وقت میں اپنی یہ انگلی چوستا ہوں تو میرے عذاب میں تخفیف ہو جاتی ہے۔ ایمان والو، جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر میں آپ کی خدمت میں کوئی نیا موضوع نہیں دے رہا، آپ کو ایک نظریہ فکر دے رہا ہوں، اور وہ نظریہ فکر کیا ہے کہ اگر کھلا ہوا کافر جس کی وعید میں اللہ کی کھلی صورت نازل، پوری کی پوری صورت نازل ہوئی کہ تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائے، تیرا مال کام نہیں آیا، تیرا کسب کام نہیں آیا، اور دوسری طرف اگر ہم سیرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مطالعہ کریں اور سیرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مطالعہ کریں تو ان کا مال جو تھا اپنے لیے نہیں تھا، نبی پہ لٹا دیا، اپنا تن من دھن آقا پہ قربان کر دیا۔ گفتگو کا سلسلہ بھی جاری ہے، اسی واقعہ کو میں مکمل کرتا ہوں، لیکن لیتے ہیں چھوٹی سی بریک، اور اس بریک کے بعد واقعہ بھی پایا تکمیل تک پہنچے گا اور اگلی محفل بھی ہماری جو ہے اپنی منزل کی طرف بڑھے گی۔ تو چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محافل کا سلسلہ شروع کر دیتے ہیں۔ اسی سلسلے میں ڈی ایم ڈیجیٹل گلوبل نیٹ ورک کے ڈی ایم نیوز پلس پر 1 ربیع الاول سے 12 ربیع الاول تک خصوصی پروگرام صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہا ہے۔ یہ پروگرام ہر رات 10 بجے پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ اس پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں یا پروگرام کو سپانسر کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین پہ نظر آنے والے نمبروں پر رابطہ قائم کریں۔ صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم سیرت طیبہ اور گلدستہ نعت کا پروگرام ہے جس میں آپ ٹیلی فون کے ذریعے شامل ہو سکیں گے۔ خوشحال پاکستان کی جانب گامزن پاکستان اوورسیز الائنس فورم۔ پاکستان کے ہر بچے، بڑے، بزرگ، بیٹی، بہن اور ماں کی ضرورت پینے کے لیے صاف پانی، ہر بیمار کو چاہیے دوا، سستا، مناسب اور معیاری علاج، ننگے ٹھٹھرتے جسموں کو ڈھانپنے کے لیے کپڑا، پیٹ کی
की आग बुझाने के लिए खुराक, और खुराक ऐसी जो हो मिलावट से पाक, अंधेरे घरों में उजाले के लिए रोशनी, हो छुटकारा हासिल लोड शेडिंग से, कम से कम तनख्वाह इतनी कि हो बाइज्जत गुजारा, मुफ्त कानूनी मशवरा और रहनुमाई, लाहौर में बहुत जल्द लीगल एडवाइस सेंटर का कयाम, तमाम पाकिस्तानी बच्चों के लिए मुफ्त तालीम और मयारी स्कूलों का इंतजाम, हर पाकिस्तानी के लिए सर छुपाने को घर। ये सब मुमकिन है, सबूत जलजले के दौरान बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी फराहम कर चुके हैं। अब भी सब कुछ हो सकता है, होना चाहिए, क्योंकि ये हर इंसान की बुनियादी जरूरत है। मगर कर सकते हैं 80 लाख ओवरसीज पाकिस्तानी। साथ दीजिए, मेंबर बनिए और बना। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मरतबा फिर मोहम्मद शाहजहां मदनी आपको प्रोग्राम जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खुश आमदीद कहता है। सिलसिला गुफ्तगू हमारा जारी था और तज़किरा हो रहा था अबू लहब का, कि उनसे पूछा किसी ने कि तुम पर क्या गुजर रही है, तो कहा सख्त आग के अजाब में गिरफ्तार हूं, लेकिन जब पीर का दिन आता है तो मैं अपनी ये अंगुष्ठ शहादत चूसता हूं तो मेरे अजाब में थोड़ी सी तखफीफ हो जाती है। पूछा गया वजह, तो वजह आगे से बयान करते हैं। वजह इसकी ये थी कि उस दिन मेरे भतीजे मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई और उसकी खुशी में मैंने अपनी लौंडी को आज़ाद कर दिया। ईमान वालों, यहाँ पर मुहद्दिस इब्न जोज़ी जो बहुत तनकीद के और नाक़िदीन की बड़े नाक़िद हैं और बड़ी सख्त गिरफ्त है, वो जब इस हदीस पर बहस करते हैं तो वो लिखते हैं कि ईमान वालों, अगर एक खुला हुआ काफिर जिसकी वाइद में अल्लाह ताला ने पूरी की पूरी सूरत नाज़िल की है, उसने तो अपने भतीजे की खुशी मनाई थी, तो अल्लाह ने उसको महरूम नहीं रखा, और जो अपने आका व मौला समझकर, अपना रसूल समझकर, अपना मलजा व मावा समझकर अगर आका की आमद पर खुशी मनाए, तो अल्लाह की रहमत से ये बाईद नहीं है कि उस खुले काफर के अजाब में तखफीफ हो जाए। और ये बंदा मोमन जो नबी पाक की आमद पर सरूर और खुशी करता है, अपने घर में बच्चों के साथ बैठकर मोहब्बत में आके पढ़ता है, खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने की, गली गली नगर नगर जाके अर्ज करता है मरहबा आमद रसूल, मरहबा या मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगर वो नारे लगाता है, तो अल्लाह की रहमत से बाईद नहीं है कि उस खुले काफिर को तो अल्लाह उसके अजाब में तो तखफीफ हो जाए। और ये बंदा मोमन जो पूरा माह रबीउल अव्वल खुशबू लगाता है, महफिलों में जाता है, आका के तस्करे सुनता है, आका के नाम पर अपना माल जान लुटाने को तैयार है। और यही है, एक वो लोग हैं जो अबू लहब की रवश पे चले कि उनका माल भी काम ना आया, उनका दौलत भी काम ना आई, उनका कुछ काम ना आया, वो आग की लपेट में चले गए। और एक वो है जो सुन्नत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर अमल करते हैं कि लुटा कर घर को उल्फत में, कहा सिद्दीक अकबर ने खरीदारे मोहब्बत का यही व्यापार होता है। ये मोहब्बत की तस्करे हैं। पूछा जाता है, शायद कोई कहे कि यहाँ जश्न का कौन सा मौका है। ईमान वालों, जश्न हम इसलिए मनाते हैं, आज दुनिया की मुहज़्ज़ब कौमें अपना इंडिपेंडेंस डे मनाती हैं कि आज हमें आज़ादी मिली, आज हमें इनफरादी मकाम दुनिया के नक्शे पर मिला। पाकिस्तान में 14 अगस्त को मनाई जाती है, हिंदुस्तान में, बांग्लादेश में, यहाँ पर दीगर जो मुहज़्ज़ब कौमें हैं वो आज जश्न आज़ादी मनाती हैं। अगर आप किसी पाकिस्तानी के दिल पर हाथ रख के पूछे, अरे 14 अगस्त को जश्न काहे को मना रहे हो, क्यों ये झंडियां लगाई जा रही है, तो वो कहते हैं मौलाना होश से बात करें, आज का वो दिन है कि जिस दिन अल्लाह ने हमें आजादी दी। कादे आजम की मेहनतें रंग ले आई, अल्लामा इकबाल की मेहनतें रंग ले आई, मुजद्दद पाक की दुआएं और आह सहरगाई की जो दुआएं थी वो इस उम्मत के हक में कबूल हुई। क्यों ना जश्न मनाएं। 900 साल हुकूमत रही मुगलिया और दीगर खानदानों की हिंदुस्तान पर, लेकिन शाह साहब दुनिया हिंदुस्तान का नाम तब्दील नहीं कर सके। ये कायदे आजम को क्रेडिट जाता है, अल्लामा इकबाल को जाता है, पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, पीर सब जकोड़ी शरीफ रहमतुल्लाह अलैह, ये वो उलमा और मशाइख और उसके बाद पहले
सुन्नी बनारस कॉन्फ्रेंस में यही वो लोग थे जिन्होंने इन लोगों के हाथ मजबूत किए। कहा दुनिया वालों, आज इन 200 साल हुकूमत की मुसलमानों ने, लेकिन उस खित्ते का नाम तब्दील नहीं हो सका। ये वो मुल्क है जिसके जो एक अलग खित्ता मिला पाकिस्तान के नाम से हमें। हम इसलिए आज आजादी बना रहे हैं कि अल्लाह ने आज हमें एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी से आजादी दी है। हिंदुओं से आजादी मिली, अंग्रेजों से आजादी मिली। ईमान वालों, हम इसलिए जश्न अपने मुल्क का 14 अगस्त को जश्न मनाते हैं, झंडियां लगाते हैं कि हमें एक खिता मिला और हमें उस वक्त की जाबर ताकतों से आजादी मिली। आज हमारा रुआ रुआ पूरी रुए जमीन पर पूरी इंसानियत को जश्न मनाना चाहिए। ये जश्न तो है इस लायक कि मेरे आका ने गुलामों को आजादियां अता की, मेरे आका ने यतीमों को खुली आजादी अता की, मेरे आका ने औरतों को वो आजादी अता की कि औरत को पांव की जूती समझा जाता था। मेरे आका ने औरत को वो मकाम दिया कि फरमाया अपनी मां के कदम चूमो तो गोया जन्नत की चौखट को तुम बोसा देते हुए नजर आ रहे हो। ईमान वालों, जश्न क्यों न मनाएं? ये अपने अपने मुकद्दर की बात है। किसी की दौलत उसके काम नहीं आती है, और कोई वो है जो अपना सब कुछ नबी पे लुटाता है। उससे पूछो मिलता क्या है? कहा ये क्या कम है कि महबूब खुदा मिलता है। तो ईमान वालों, इन्हीं मोहब्बतों अकीदतों के इजहार के लिए सिलसिला मोहब्बत और सिलसिला गुफ्तगू जारी रहेगा। तनकीद नहीं, तामीर की बात करें, मोहब्बत की बात करें, इश्क रसूल की बात करें, इताअत रसूल की बात करें, सीरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करें, तो ये आज भी आपको ये गुलिस्तान मोहब्बत वाला मिलेगा। और जब जहां पर जिस घर में जो कान नबी का जिक्र सुनते हैं, अल्लाह उन कारों को कभी महरूम नहीं करता। जो जुबानें नबी का जिक्र करती हैं, अल्लाह ताला उन जुबानों को मजीद तरक्की अता करता है, और ये नेकियां हमारे नामा आमाल में लिखी जाती हैं। दुनिया के बड़े बड़े काम हैं, लेकिन याद रखना कि रबीउल अव्वल आए तो आका की मोहब्बत में अपना दीदा दिल वाह करके आका की मोहब्बत में इजहार करें। और सिर्फ इजहार करने के बाद ये नहीं कि भूल जाएं रबीउल अव्वल चला गया, आका की सुन्नतों पे अमल करें। अपने आप को इतना आका की सीरत में ढाल लें कि आप चलते हुए इस जमीन पर जन्नत के नुमाइंदे नजर आए। और यही वजह है जो इस रूए जमीन पर सरकार की तालीमात के मुताबिक अमल करते हैं, जन्नत के नुमाइंदे नजर आए। दुनिया को सुकून भी उन्हीं नुमाइंदों की खिदमत में हाजिर होने से मिला। आज भी उनके मज़ारात मरजाए खलाइक हैं मोहब्बत और इश्क में और आका की आमद में। तालिब इल्माना गुफ्तगू मैंने आपकी खिदमत में अर्ज की। आइए इश्क रसूल की आग को और तेज तर करते हैं और अब सआदत हासिल करते हैं बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। कारी शाहिद महमूद साहब। सरकार के जश्न आमद रसूल के हवाले से आज का प्रोग्राम इनकाद पजीर है। उस हवाले से चंद अशार जो कि मेरे आका का गुलाम किसी भी दियार में हो, किसी मुल्क में हो, उसके दिल की बात है, वो मैं पेश करता हूँ। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ए खुदा खुदा मेरे घर के आंगन में रहमतों का सदा नज़ूल रहे, सदा नज़ूल रहे। सारी दुनिया खफा भी हो जाए, सारी दुनिया खफा भी हो जाए, पर मुझसे राजी मेरा रसूल रहे। सारी दुनिया खफा भी हो जाए,
پر مجھ سے راضی میرا رسول رہے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. مدنی دے گیت اسی گاندے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے. مدنی دے گیت اسی گاندے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے. مدنی دے گیت اسی گاندے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے. اللہ دیوے ہمتا اللہ دیوے ہمتا تے گج بج کے، اللہ دیوے ہمتا تے گج بج کے، آقا دا میلاد مناندے رہواں گے، آقا دا میلاد مناندے رہواں گے. آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے. اور خدا دی قسم میرے آقا دا غلام ہر ویلے کہندا ہے کہ جدوں تک یارو ساڈی زندگی ہے، جدوں تک یارو ساڈی زندگی ہے، شہر مدینے آندے جاندے رہواں گے، شہر مدینے آندے جاندے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے. مدنی دے گیت اسی گاندے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے. اور روکے پاویں جگ سارا اور روکے پاویں جگ سارا تل لاؤندا رہے، نعتاں اسی سن دے سنا دے رہواں گے، نعتاں اسی سن دے سنا دے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے. اور قبلہ مدنی صاحب یہ وہ آواز ہے جو عاشق لوگوں کو سنتی ہے. طیبہ دے دیار چوں آواز آندی ہے، طیبہ دے دیار چوں آواز آندی ہے، کھاندے رہو اسی ورتاندے رہواں گے، کھاندے رہو اسی ورتاندے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے. مدنی دے گیت اسی گاندے رہواں گے، آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے. اور جڑیاں تسی گلاں کر رہے سو، جیڑی گل عامر نذیر چیمہ رحمت اللہ علیہ غازی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ انہاں دے دل دی گل سی، خدا دی قسم میرے آقا دے ہر غلام دے دل دی گل ہے کی او مر جائیے پاویں ساڈا او
مر جائیے پاویں ساڈا ککھ نہ روے یا رسول اللہ دے نعرے لاؤندے رہواں گے یا رسول اللہ دے نعرے لاؤندے رہواں گے یا رسول اللہ دے نعرے لاؤندے رہواں گے آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے۔ اور مقطع ہے سیدزادے تشریف فرما نے فاروقی ایس کر تھوڑ کوئی نہیں فاروقی ایس کر تھوڑ کوئی نہیں سیداں دا لنگر اسی کھاندے رہواں گے سیداں دا لنگر اسی کھاندے رہواں گے آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے مدنی دے گیت اسی گاندے رہواں گے آقا دیاں محفلاں سجاندے رہواں گے۔ ماشاءاللہ جزاکم اللہ۔ قاری شاہد محمود صاحب اپنے مخصوص انداز میں جس میں پنجاب کی خوشبو چھلکتی ہوئی نظر آ رہی تھی ہمیں بڑا پرمغز محبت عشق میں ڈوبا ہوا کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے، اور لب لباب ان کی گفتگو کا اور ان کی ثنا خوانی کا یہی تھا کہ ساری کائنات پل رہی ہے، وہ صدقہ ہے میرے اور آپ کے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ چلتے چلتے ایک قطعہ مجھے یاد آ گیا، کوئی شک نہیں ہے، امیر ہے، کبیر ہے، غریب ہے، کوئی بھی کھاتا ہے، جو بھی لیتا ہے وہ، اور جو بھی عزتیں ملی وہ حضور کے صدقے میں ہیں۔ شاہ صاحب بڑی خوبصورت بات کی کسی عاشق صادق نے، اور وہ لکھتا ہے کس کی یادوں کا ہے یہ فیض برابر دیکھو، کس کی یادوں کا ہے یہ فیض برابر دیکھو، میں فقیری میں بھی ہوں کتنا تونگر دیکھو، اور بے سبب پال رہے ہیں میرے آقا مجھ کو، دیکھنے والوں ذرا میرا مقدر دیکھو۔ تو یہ آج یہ محفلیں جو سج رہی ہے، گھر گھر ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہو رہا ہے، ربیع الاول کا ماہ مقدس آتا ہے، تازین کرام بچے بھی ٹوپیاں سر پہ پہن کر مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کے ترانے پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو بہار آتی ہے۔ یہ وہ بہار ہے، ہر بہار ختم ہونے والی ہے، لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ربیع النور اور ربیع الاول شریف کی وہ پہلی بہار ہے جو پہلی بھی ہے، اس سے پہلے کوئی بہار نہیں تھی، اور قیامت تک یہ بہاریں قائم اور دائم رہیں گی، کیونکہ میرے اور آپ کے آقا و مولا جان کائنات تھے۔ علامہ جوزی نے خوبصورت کہا اور بڑا پرمغز عقیدہ دیا اہل اسلام کو کہ اگر کھلے کافر کو یہ انعام مل سکتا ہے کہ اس کے عذاب میں تخفیف ہو جائے، تو جو مسلمان اپنے آقا و مولا کی آمد پر خوشی منائے گا اس کا صلہ کیا ملے گا؟ جو اپنے آقا کی خوشی منائے اس کی جزا اللہ کریم سے یہی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل عمیم سے اسے جنات النعیم میں داخل کر دے۔ اور ہمارا یہ عقیدہ ہے اگر آقا کی سیرت پہ عمل کرے، آقا کا ذکر کرے اور محبت کے یہ چراغ روشن رہے، تو اللہ کی رحمت سے بعید نہیں ہے کہ ہم جیسے خطا کاروں پر بھی اپنا فضل و کرم کر دے، اور انشاءاللہ یقیناً کرے گا۔ سامعین محبت، سلسلہ گفتگو تو انشاءاللہ اس ماہ مقدس میں ہوتا رہے گا۔ چلتے ہوں پھر ایک مرتبہ قبلہ کاظمی شاہ صاحب کی طرف۔ ڈاکٹر لیاقت ملک صاحب نے فرمائش کی ہے کہ جو پچھلے دنوں یہاں پر پروگرام ہوا، انہوں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے حوالے سے وہ نعت شریف پڑھی تھی، ان کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ چند مبارک اشعار جو ہے وہ بھی یہ پڑھ لیں، اور چونکہ پروگرام کا وقت ابھی ختم ہونے والا ہے، ختم ہونے کو قریب ہے، تو میں آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا قاری شاہد صاحب آپ کو بھی دوبارہ مدعو کیا جائے گا اس ربیع الاول میں، اور شاہ صاحب بھی آئیں گے۔ میں آپ سے پہلے اجازت چاہوں گا چونکہ شاہ صاحب کے اس کلام کے دوران ہی ہمارا یہ پروگرام آج ختم پایا تکمیل تک پہنچ جائے گا، اور کل انشاءاللہ 3 بجے سے لے کر 4 بجے تک پھر میں آپ کی خدمت میں یہی پروگرام اپنے مہمانوں کے ساتھ لے کر حاضر ہوں گا، شہنشاہ گمگول کی اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے، نیک بندوں کے ساتھ دنیا اور نیک بندوں کے ساتھ حشر نصیب فرمائے۔ میں اپنے دونوں مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ کی خدمت بھی کہوں گا کہ جب بھی باوضو ہوں دعا کریں تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، میرے پوری ٹیم کو یاد رکھیں۔ چلتے ہیں شاہ صاحب کی طرف اور ان کی نعت
نعت کے دوران ہی ہمارا پروگرام پایا تکمیل تک، چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے اور وقت قریب ہے، ہمارا 4 بجے تک ٹائم ہے، تو شاہ صاحب کلام پڑھتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے، فی امان اللہ و رسول. بہت شکریہ مدنی صاحب. محفل نعت میں یہیں DM ڈیجیٹل پہ جب یہ خوبصورت محفل کا انعقاد ہوا تو یہ چند اشعار میں نے آتے ہوئے جہاز میں لکھے تھے، پاکستان سے جب آ رہا تھا تو الحمدللہ بہت مقبول ہوئے، اور آپ کے چینل کی وساطت سے بہت سارے لوگوں تک، بہت سارے کانوں تک یہ پہنچے ہیں. ڈاکٹر صاحب کی محبت ہے ان کی خدمت میں، اور تمام اپنے معزز ناظرین کی خدمت میں یہ سرکار کے جشن ولادت کے حوالے سے چند اشعار میں پیش کرتا ہوں. میلاد کے دن آئے، میلاد کے دن آئے، خوشیوں کا زمانہ ہے، خوشیوں کا زمانہ ہے. اے میلاد کے دن آئے، خوشیوں کا زمانہ ہے، خوشیوں کا زمانہ ہے، اور دل راہ میں بچھا دینا، دل راہ میں بچھا دینا، سرکار نے آنا ہے. میلاد کے دن آئے، میلاد کے دن آئے، اور وہ جس نے ہمیں اپنی کملی میں چھپانا ہے، کملی میں چھپانا ہے. زہرا کا وہ بابا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے. زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے. میلاد کے دن آئے. اور قرآن پاک کی آیت کا ترجمہ کہ بہشت میرے آقا کی احسان ہے مومن پر، احسان ہے مومن پر، اور مومن ہے وہی جس نے میلاد منانا ہے. مومن ہے وہی جس نے میلاد منانا ہے. میلاد کے دن آئے، اور اسلام کو خون دے کر سیراب کیا جس نے، سیراب کیا جس نے، وہ آل محمد ہے، وہ آل محمد ہے، آقا کا گھرانہ ہے. وہ آل محمد ہے، آقا کا گھرانہ ہے. میلاد کے دن آئے، میلاد کے دن آئے. اور مدنی صاحب ایک شعر پیش کرتا ہوں کہ ہے ساتھ لحد میں بھی صدیق و عمر دونوں، صدیق و عمر دونوں، جو مر کر بھی نہیں ٹوٹا یہ ایسا یارانہ ہے. جو مر کے بھی نہیں ٹوٹا یہ ایسا یارانہ ہے. میلاد کے دن آئے، میلاد کے دن آئے، اور ہم روزے
ازل سے ہی اس در کے بھکاری ہیں، اس در کے بھکاری ہیں، اب اور کسی در پر آنا ہے نہ جانا ہے، اب اور کسی در پر آنا ہے نہ جانا ہے، میلاد کے دن آئے اور رب نے یہ کہا جبریل کعبے پہ لگا جھنڈے، کعبے پہ لگا جھنڈے کہ محبوب کی آمد ہے، او محبوب کی آمد ہے، دنیا کو سجانا ہے، محبوب کی آمد ہے، دنیا کو سجانا ہے، میلاد کے دن آئے۔ اور ایک شعر سرکار کی گلی کا حوالہ کہ اس خاک کے ذروں سے خورشید ابھرتے ہیں، خورشید ابھرتے ہیں، وہ نور کی بستی ہے، وہ نور کی بستی ہے، وہ ایسا ٹھکانہ ہے، وہ نور کی بستی ہے، وہ ایسا ٹھکانہ ہے، میلاد کے دن آئے اور ہم آل محمد کا دامن نہیں چھوڑیں گے، دامن نہیں چھوڑیں گے، ہم آل محمد کا دامن نہیں چھوڑیں گے، دامن نہیں چھوڑیں گے، اور غم اس کا نہیں ہم کو دشمن جو زمانہ ہے، غم اس کا نہیں ہم کو دشمن جو زمانہ ہے، میلاد کے دن آئے اور یا رب میرے دامن کو دارین کی وسعت دے کہ میں نے در احمد پر دامن کو بچھانا ہے، میلاد کے دن آئے۔ بہت طویل نعت ہے، مقطع پیش کرتا ہوں کہ الطاف پلا ہے بس سرکار کے ٹکڑوں پر، سرکار کے ٹکڑوں پر، اور سگ ان کی گلی کا ہے، او سگ ان کی گلی کا ہے اور بہت پرانا ہے، سگ ان کی گلی کا ہے اور بہت پرانا ہے، میلاد کے دن آئے، خوشیوں کا زمانہ ہے، دل راہ میں بچھا دینا، سرکار نے آنا ہے، میلاد کے دن آئے۔